السلام علیکم ناظرین، عظمت اللہ قاسمی آفیشیل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا گھر کھول دیں یا الہی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ اپنا گھر کھول دے یا الہی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ بخش دے سب کو ذوق خدائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ بخش دے سب کو ذوق خدائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ مسجدیں کہہ رہی ہیں تڑپ کر، دھول سے بھر گئی ہے چٹائی۔ مسجدیں کہہ رہی ہیں تڑپ کر، دھول سے بھر گئی ہے چٹائی۔ کوئی کرتا نہیں ہے صفائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ کوئی کرتا نہیں صفائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ میرے بچے کرونا کے ڈر سے گھر سے باہر نکلتے نہیں ہے، میرے بچے کرونا کے ڈر سے باہر نکلتے نہیں ہے۔ قید سے کب ملے گی رہائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ قید سے کب ملے گی رہائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ تیری چوکھٹ پہ آئے ہوئے ہیں، مفلسی کے ستائے ہوئے ہیں۔ تیری چوکھٹ پہ آئے ہوئے ہیں، مفلسی کے ستائے ہوئے ہیں۔ کر دے یا رب تو حاجت روائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ کر دے یا رب تو حاجت روائی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ جن گھروں میں نہیں جلتے چولہے، سحر و افطار کے سب ہیں بھوکے۔ جن گھروں میں نہیں جلتے چولہے، سحر و افطار کے سب ہیں بھوکے۔ نوجوانوں کرو خیر خواہی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ نوجوانوں کرو خیر خواہی، ماہ رمضان ہے آنے والا۔ اشک ہائے ندامت سے انسر، آج سارے گناہوں کو دھو لو۔ اشک آئے ندامت سے انصر،
سارے گناہوں کو دھو لو، سب نے توبہ کی مہلت ہے پائی، ماہ رمضان ہے آنے والا، سب نے توبہ کی مہلت ہے پائی، ماہ رمضان ہے